پڑھی ہے جابر دی پئی دید محمل گنے شروع کی تیس آدھائی ایک دو ترائے دیکھ آدھائی اے او دنئی او منا ترونجا محمل او منا میرے آگی آدھائی ماری شریف خاند آندھا لگ دائے تبا تبا نہ سنجھے تبا اوڑ مولا بن گیا ہے روڑا لے ہو جڑا مولے دا نام آیا ہے مہری محمل تھی علی دھی نے سنا ہے محمل دن آر تکر مار کیا دی دبے کو مولا بنا منواز تے پورا سال شام کے دانی بھائی آباد رہو میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا جب ارادہ ہے میرے مرشد عباس علمدار دا حکم ہے کوئی شہزادہ ہوئی تو پیدل گزرے آدھا ماری اگر دے دے پردہ دار ٹر نہیں سکتے تو اللہ مار وانج بی بی آدھی سجا جے حکم دے وے دمے اپنے ویر دے مجاور دلال ہے گل کر لواں سیادہ دے بھوپی اماں میں منع نہیں کرے دا بے شاہ گل کر بی بی آدھی جابر وانج اپنے مرشد عباس کو آنکھ شام دے پاس اترائے محمل آئے نو کافلے دی سردار بی بی ہے صاحبے او بی بی آدھی پیئے میں محمل تو نہیں لاندی جب ارادہ ہے تو کیوں نہ لاندی تو کوئی علی دی دھی زینب دنے درماتم علی دی دھی میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا تو کوئی عباس دی مرشد آدھی دنے اس ٹائم در امام دے زخم دکھین باکر دا بابا کل مار کیا دائی کوان مستور نہ سمجھ اگر اے مستور در غازی دی قبر نو حکم رے وے در غازی دی قبر اے تکن ٹر کے آوے بی بی آدھی سجاد میرے ویر دے مجاور مجھڑ کا نہ دے میں آپ دے دھی رہی ہیں ہاتھ ملین دا ٹر گیا ہے آباد رہو میں بسم اللہ کرا بے گئے محمل دوڑ پیا جابر علمہ والے بادشاہ دی قبر تے آکے جھن پی ہے رو رو کے آدھائے کائی اوپرے ملک تو فضل دا بابا دیتے کو آئے ان ملان زوارے جابر آدھائے میں روک دیتا ہے او جو پکار گئے رات روندائے ہی کبھی ارماتم علی دیا دیا دا یا برادہ میں روک دیتا ہے او جب گر گئے رات روندہ ہی کبھی اور ماتم کرنے ہی تگلی گل سوئے میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں تو وال وال پوچھ دین آئے دا سجا محملان دے پائے روندین پردہ غازی آدھا کے شام دی تھکی ہوئیے غازی آدھا کے بھرامان دی مادی مکی ہوئیے